السلام علیکم ناظرین، آج ہم آپ کو دکھائیں گے دریا راوی کا وہ منظر جو کئی دہائیوں بعد سامنے آیا ہے۔ ایک ایسا منظر جس نے لاہور کے شہریوں کو حیران، پریشان اور خوفزدہ کر دیا ہے۔ جمعرات کے روز دریا راوی میں پانی کا بہاؤ تقریباً 2 لاکھ کیوسک ریکارڈ کیا گیا۔ یہ وہ مقدار ہے جو سن 1988 کے بعد پہلی بار دیکھنے کو ملا ہے۔ 40 سال تک کے افراد نے اپنی زندگی میں شاید پہلی مرتبہ اتنا پانی راوی میں بہتا ہوا دیکھا ہے۔ پانی کی اس غیر معمولی سطح نے لاہور کے کئی علاقے متاثر کیے ہیں۔ شاہدرہ کے قریب اور دریا کے کنارے آباد درجنوں بستیوں میں پانی گھروں تک داخل ہو چکا ہے، دیواریں گر گئی ہیں، سامان بہہ گیا ہے اور لوگ کھلے آسمان تلے بیٹھنے پر مجبور ہیں۔ یہ صورتحال ان لوگوں کے لیے اور زیادہ خطرناک ہے جنہوں نے برسوں پہلے دریا کے بالکل کنارے، بلکہ بعض نے دریا کی زمین پر ہی گھر تعمیر کر لیے تھے۔ اب دریا اپنی پرانی گزرگاہ واپس لے رہا ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ حکومتی اعلانات، پولیس اور ریسکیو کے بار بار انتباہ کے باوجود زیادہ تر لوگ اپنے گھروں سے نکلنے کو تیار نہیں۔ کچھ مکینوں کا کہنا ہے کہ ان کے پاس سرکاری کاغذات موجود ہیں اور یہ زمین ان کی ملکیت ہے، اس لیے وہ اپنے گھروں کو چھوڑنے کے لیے تیار نہیں۔ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ سامان اتنا زیادہ ہے کہ کہیں اور منتقل کرنا ممکن نہیں، اور کئی خاندان تو ایسے ہیں جو یہ سوچ کر بیٹھے ہیں کہ اگر موت آنی ہے تو یہی آ کر رہے گی۔ ارشد اقبال، جو کہ سابق فوجی ہیں اور سن 1988 کے سیلاب میں ریسکیو کارروائیوں کا حصہ رہ چکے ہیں، وہ بتاتے ہیں کہ اس وقت پانی پلوں کے اوپر سے گزر رہا تھا۔ ان کا کہنا ہے کہ ابھی انہوں نے کچھ سامان اور بچوں کو محفوظ مقام پر بھیج دیا ہے، مگر گھر تب چھوڑیں گے جب پانی بالکل قریب آ جائے گا۔ گلزارہ بی بی، جو اپنے 8 بچوں اور شوہر کے ساتھ یہاں کرائے پر رہتی ہیں، بتاتی ہیں کہ بدھ کی رات ان کا گھر بہہ گیا، دیواریں گر گئی اور سامان پانی میں ڈوب گیا۔ وہ شکایت کرتی ہیں کہ حکومت نے صرف ویڈیوز بنائی، مگر اصل میں کسی نے ان کے نقصانات کا اندازہ تک نہیں لگایا۔ زرینہ بی بی، جو پچھلے 20 سال سے اس علاقے میں رہائش پذیر ہیں، کہتی ہیں کہ رات خوف میں گزری، مگر وہ ابھی بھی گھر چھوڑنے کو تیار نہیں۔ ان کے مطابق اتنی بڑی آبادی آخر کہاں جائے گی؟ سڑکوں پر رہنا ممکن نہیں۔ دریا کے کنارے پولیس، ریسکیو اہلکار اور میڈیا ٹیمیں مسلسل موجود ہیں۔ بلند آواز میں اعلان کیا جا رہا ہے کہ لوگ اپنے گھروں کو خالی کر دیں، مگر زیادہ تر لوگ ان ہدایات کو نظر انداز کر رہے ہیں۔ حکومتی نمائندے بھی یہاں پہنچے، دورے کیے، تصاویر بنائی، لیکن مکینوں کا کہنا ہے کہ ان کے مسائل کا حقیقی دل تاحال سامنے نہیں آیا۔ لاہور کے شہری اس منظر کو ایک الگ زاویے سے دیکھ رہے ہیں۔ برسوں سے راوی کو خشک اور مردہ دریا کہا جاتا تھا۔ اب جب پانی سیلابی صورت اختیار کر کے بہہ رہا ہے تو عوام کے لیے یہ ایک انوکھا تجربہ ہے۔ بڑی تعداد میں لوگ دریا کے کنارے پہنچ رہے ہیں، سیلفیاں اور ویڈیوز بنا رہے ہیں۔ یوں لگتا ہے جیسے عوام کے لیے یہ ایک تماشا ہو، مگر ان بستیوں کے رہائشیوں کے لیے یہ لمحے زندگی اور موت کے بیچ گزر رہے ہیں۔ دریائے راوی کا یہ منظر لاہور کے لیے نیا ضرور ہے، مگر خطرے سے خالی نہیں۔ حکومتی ادارے بار بار انتباہ کر رہے ہیں کہ پانی مزید بڑھ سکتا ہے اور سیلاب کی شدت مزید علاقوں کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔ سوال یہ ہے کہ کیا مکین اپنے گھروں کو وقت پر چھوڑ کر محفوظ مقام کی طرف منتقل ہوں گے، یا پھر آنے والے دنوں میں کوئی بڑی تباہی دیکھنے کو ملے گی؟ دیکھتے رہیے اے بی نیوز۔ آپ کا میزبان محمد عثمان۔